गिलगित बल्तिस्तान के 24 हलके हैं, 23 हलकों पे अपने कैंडिडेट नॉमिनेट किए हैं और हमारे लिए यकसा मौका तो दूर की बात है, मौका ही नहीं प्रोवाइड किया गया। हर शहरी को पाकिस्तान के हर हिस्से में जाने की इजाज़त है। हमारी लीडरशिप को सुबह बदर किया गया सिवाय पीटीआई की लीडरशिप के, जो इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं है। क्या पीपल्स पार्टी यहाँ मौजूद नहीं है? क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी यहाँ मौजूद नहीं है? क्या मौलवियों की पार्टीज यहाँ मौजूद नहीं है? क्या मुस्लिम लीग वाले सारे यहाँ मौजूद नहीं है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जगह नहीं है कि कहीं भी आपका मैंडेट कबूल नहीं है। अवाम के हकूक पे डालने की कोशिश की जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सब लोगों के इस मुख्तसर नोटिस पे आने का बहुत शुक्रिया। मैं आज कुछ अहम और ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ। इस इलेक्शन के सिलसिले में आज मेरा दूसरा दिन है, मैं सकरदू आया हूँ। मैं गिलगित भी जाना चाह रहा था, बरास्ते की बंदिश की वजह से मैं कल गिलगित नहीं जा सका। कल और आज 2 दिन मैंने यहाँ इलेक्शन कैंपेन की है। गिलगित बल्तिस्तान के 24 हलके हैं। 24 हलकों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने MWM के साथ अलायंस करके 23 हलकों पे अपने कैंडिडेट नॉमिनेट किए हैं। उनमें से 4 हलकों पे कैंडिडेट MWM के हैं और 19 हलकों पे कैंडिडेट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। बावजूद इसके कि हमसे निशान लिया गया, हमारे लोगों के लिए मुश्किलात पैदा कर दी गई और हमारे लिए यकसा मौका तो दूर की बात है, मौका ही नहीं प्रोवाइड किया गया कि हम कैंपेन कर सके। मैं यहाँ आया हूँ, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, मैं तो मशकूर हूँ कि मुझे आने दिया गया और मैंने कैंपेन कर लिया। लेकिन हम ये समझते हैं कि आइन की आर्टिकल 15 के मुताबिक हर शहरी को पाकिस्तान के हर हिस्से में जाने की इजाज़त है और जाने की इजाज़त होनी चाहिए। हमारे लीडरान को रोका गया, हमारे पार्लियामेंटेरियन को रोका गया, हमारी सदूर और बाकी लीडरशिप को रोका गया, हमारी लीडरशिप को सुबह बदर किया गया। इसकी मैं शदीद अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। पाकिस्तान में कोई ऐसा नो गो एरिया नहीं है जहाँ से किसी की NOC की ज़रूरत हो, और अगर NOC की ज़रूरत है तो गिलगित बल्तिस्तान में कौन सी पार्टी है सिवाय PTI की लीडरशिप के जो इस वक्त यहाँ मौजूद नहीं है? क्या पीपल्स पार्टी यहाँ मौजूद नहीं है? क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी यहाँ मौजूद नहीं है? क्या मौलवियों की पार्टीज़ यहाँ मौजूद नहीं है? क्या मुस्लिम लीग वाले सारे यहाँ मौजूद नहीं है? क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए जगह नहीं है? ये मैं पूछना चाहूँगा। हमारे कैंडिडेट सबसे मुहिब वतन है, वो सबसे पहले पाकिस्तानी है, वो उनका नज़रिया ज़ाविया यही है, सबसे पहले पाकिस्तान। मैं 2025 में हमने ये बावर किया कि उसके बाद जगह जहाँ जाएंगे हमारा मैंडेट कबूल होगा। हरिपुर के इलेक्शन के बाद हमें एक और सबक पढ़ाया जा रहा है कि कहीं भी आपका मैंडेट कबूल नहीं है। इससे मुल्क का नुकसान होगा, इससे जमहूरियत का नुकसान होगा, इससे अवाम के हकूक पे डालने की कोशिश की जाएगी तो उसमें नफरत और दुश्मनी बढ़ेगी। ये मुल्क, इसकी जमहूरियत, अदलिया, ये पार्लिमान और ये जैसे भी जमहूरियत चल रही है, ये मज़ीद ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं आया हूँ, मैंने देखा है, लोगों को मैं ये कहता हूँ और अपने कैंडिडेट को भी ये कहता हूँ, मैंने मोहब्बत देखी है गिलगित बल्तिस्तान में खान के लिए। लोग जहाँ भी जाएंगे वो खान की मोहब्बत से भरे पड़े। कल मैंने एक जगह में देखा, एक बंदा मेरे तरफ चौड़ के दौड़ के आया है, उसने कहा मैं दौड़ के आया हूँ, मैंने जूता भी नहीं पहना और मैं आपके पास पहुँचा हूँ। ये मोहब्बत है लोगों की। मैं आपको यकीन के साथ कह सकता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान के वोटर तो क्या, दरख्तों के पत्ते भी खान के साथ है। और इंशाल्लाह 7 जून को खान के नाम पे और उसके नज़रिए पे लोग वोट देंगे, कामयाब करेंगे। लेकिन ये आइन है, ये कानून है और ये असूल है इलेक्शन के कि जिस वक्त इलेक्शन के लिए नोटिफिकेशन इशू हो जाता है और इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होता है, उस दिन से लेकर जिस वक्त तक रिटर्न कैंडिडेट का नोटिफिकेशन इशू नहीं होता, ये सारा पीरियड इलेक्शन कहलाता है। इस इलेक्शन पीरियड में पॉलिटिकल पार्टीज़ को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जैसी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी को स्पेस न देना, ये प्री रिगिंग तो क्या, ये न सिर्फ ये कि ये प्री इलेक्शन रिगिंग है, बल्कि ये जमहूरियत के नाम पे, इलेक्शन के नाम पे एक खास खाम ख्याली है। ऐसे इलेक्शन नहीं हुआ करते। इलेक्शन वो होते हैं, जमहूरियत तब मजबूत होती है जब इलेक्शन काल हो जाता है। सारी पॉलिटिकल पार्टीज पुरअमन तरीके से
آئین قانون کے مطابق اپنا منشور عوام کے پاس لے کے جاتی ہیں، عوام ان کو اچھی طرح سے دیکھتی ہے، کارکردگی کی بنیاد پہ، اہلیت اور صلاحیت کی بنیاد پہ، قابلیت کے بنیاد پہ عوام جس کو چاہتی ہے ان لوگوں کو ووٹ دے دیتی ہے، اور پھر ووٹ پول کلوز ہونے کے بعد کاؤنٹ ہوتا ہے، جس کے پاس مینڈیٹ ہوتا ہے اس کو سربراہ کہا جاتا ہے، عوام کا نمائندہ اس کو کہا جاتا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا بلیف یہی ہے کہ عوام کے اقتدار کے یا عوام کے نمائندگی کا ٹارچ، وہ چراغ اس بندے کے ہاتھ میں ہونا چاہیے جس کو عوام نے ووٹ دیا ہو اور عوام نے اس ووٹ کے پروسیس میں پارٹیسپیٹ کیا ہو۔ پاکستان تحریک انصاف کو کمپین نہ دینا اور پاکستان کے عوام کو اس کمپین سے دور رکھنا، یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ الیکشن نہیں ہے۔ یہاں ہر پولیٹیکل پارٹی نے جلسہ کیا سوائے ہمارے کے، ہم نے ریلیز نکالی اور بہترین اچھی ریلیز نکالی، ہم نے کارنر میٹنگ کی ہے اور اچھے کارنر میٹنگ کی ہے، ہر بندہ آ کے آیا تھا۔ لیکن میں یہ سوال کروں گا کہ ہمارا لیڈرشپ، ہمارے پارلیمنٹیرین کس جرم کے سزا میں اس گلگت بلتستان جیسے، ان نذیر جنت جیسے علاقے میں کیوں نہیں آ سکتے؟ ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ گلگت بلتستان کے لیے سب سے زیادہ پاکستان تحریک انصاف نے فنڈ دیے تھے۔ ہم عوام کو پھر کہتے ہیں خان صاحب کے نظریے پہ ہمیں ووٹ دیں اور ہمیں سپورٹ کریں، اور الیکشن کمیشن سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس وقت پری پول ریگنگ تو ہو رہی ہے، ریگنگ کو روک لے، مس یوز آف پاور کو روک لے، ڈکلیریشن آف فنڈز کو روک لے۔ یکساں موقع آج تک آپ نے نہیں دیا۔ یہ ایک سوال آپ سے ہم کریں گے کہ وہ ادارے جو عوام سے فنڈ لیتے ہیں، عوام سے تنخواہیں لیتے ہیں، ان کے کندھوں پہ آئینی ذمہ داری ہوتی ہے کہ عوام کے ووٹ کا فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ووٹ کنڈکٹ کر کے ان کے فیصلے کریں گے، اس میں آپ کیوں بار بار ناکام ہو رہے ہیں؟ کیوں بار بار ناکام ہو رہے ہیں؟ 8 فروری کی ہسٹری یہاں بھی دہرائی جا رہی ہے کہ ہمیں دور رکھا جا رہا ہے۔ میں البتہ یہ یقین کرتا ہوں کہ گلگت بلتستان کے عوام 7 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کریں گے، وہ پرامن رہیں گے، وہ انتشار نہیں کریں گے، وہ تشدد پہ بلیو نہیں کرتے، وہ کسی تشدد پہ نہیں اتریں گے، لیکن ہر حال میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ پاکستان تحریک انصاف کو، مجھے امید ہے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ان کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ووٹ دیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں، اس کا میں نے بڑا واضح کر دیا کہ یس، ہمارا نشان ہم سے لیا گیا، ہمارے لیے سختیاں ہیں، ہمارے لوگوں کو نہیں آنے دیا جا رہا ہے، ہمارے کینڈیڈیٹس کو فری، فیئر، ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس کے الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کر رہے، لیکن یہ تو چاہتے ہیں، کچھ لوگ یہ چاہ رہے ہیں کہ اسی کے بل بوتے ہم آ کر کے غصہ ہو کر کے ہم ان کے لیے خالی چھوڑ دیں، کہ خالی چھوڑ دیں، اور ہم کہتے ہیں نہیں، ہم کہتے ہیں عوام کو ہم مایوس نہیں کریں گے، یہ عوام کی مایوسی ہوگی۔ خان کے لیے لوگ ووٹ دینا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ خان کا نام اور خان کے نام کے بیلٹ پیپر پہ وہ بندے کا نام لکھا ہوا ہو جو خان کے سپورٹ اور خان کے ٹکٹ کے ساتھ وہ الیکشن لڑ رہا ہے، اور اسی نام کو ہم بیلٹ پیپر پہ رکھیں گے، بیلٹ پیپر پہ ٹاپے ماریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ عوام کا سپورٹ ہمیں حاصل ہے۔ کون سمجھتے ہیں آپ، یہ پولیٹیکل پارٹی سے یا جو بھی سمجھدار ہے وہ نہیں، لیکن جو بھی ذمہ دار ہے، میں کہتا ہوں دیکھو، ان چیزوں کا حکومت ذمہ دار ہے۔ الیکشن کمیشن نے ہمیں کیوں آؤٹ کیا؟ الیکشن کمیشن ہمیں وہ اپنا سرٹیفکیٹ کیوں نہیں دے رہا؟ الیکشن کمیشن نے ہمارے پروسیس کو کیوں روکا؟ گلگت بلتستان میں ہمیں دیا ہوا ایک اور پارٹی کو ہم جوائن کر سکتے تھے، ہم نے ڈیموکریٹک پارٹی کو جب جوائن کر کے ان کے نشان لیے، آپ نے ہمیں نشان الاٹ کرائے۔ کس قانون کے تحت آپ الاٹ شدہ وہ جو نشان ہے وہ واپس لے سکتے ہیں؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف ایک بات پہ بلیو کرتی ہے، اور ہم عوامی سیاست پہ بلیو کرتے ہیں، پاور شیئرنگ پہ نہیں۔ چاہے وہ مسلم لیگ ہے، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے، ان کے پرسنل انٹرسٹ ہیں، ادھر جاتے ہیں تو یہ ایک دوسرے پہ تنقید آتے ہیں تو تنقید کرتے ہیں، ادھر جاتے ہیں تو ایک ساتھ بیٹھتے ہیں، یہ ان کا انٹرسٹ ایک جیسا ہے، یو اسکریچ مائی بیک، آئی اسکریچ یور بیک، اور ان کے سارے انٹرسٹ سارے وہ ہے ایک جیسے انٹرسٹ ہے۔ میں یہ کہوں گا کہ آپ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، پولیٹیکل پارٹیز جب سیاست کرتی ہیں تو وہ ذاتی مفادات پہ نہیں کرتی، عوامی مفادات کے لیے کرتی ہے، اور وہ عوامی مفادات نہیں، ان کو اپنا معلوم ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا ان کے جلسے جلوسوں کے لیے آئیں گے، لیکن ان کے پاس عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، نہ سپورٹ ہے۔ آپ خود آپ کے کیمرے لکھیں، آپ اپنے کیمرے باہر لے کے جائیں، آپ جنرلی لوگوں سے پوچھیں۔ میں نے 2 دن میں دیکھا ہے، مجھے تو عوام سے 70% سے زیادہ مقبولیت مجھے خان کی نظر آئی۔ جس بندے سے میں ملا ہوں، جس طرف میں گیا ہوں، لوگ خود چل کے آئے ہیں۔ ہم نے ریلیز کی اور ریلی میں جو لوگ آئے، جو کارنر میٹنگز کی ہے اس میں بھی جو لوگ آئے، لوگ ہمارے پاس عوامی طاقت ہمارے پاس